फ्रेंड्स, ये स्टोरी का 16वां भाग है। अगर आपने इससे पहले वाले भाग नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है फ्रेंड्स, आपको इस स्टोरी में बहुत ही मजा आने वाला है। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। स्टोरी में लास्ट तक बने रहना। सुबह का वक्त रेहान ऋषभ के वार्ड में था। उसने नील को कॉल करके अपने कपड़े मंगवाए थे क्योंकि उसके कपड़े अब तक बहुत गंदे हो चुके थे। उसे तो वैसे भी गंदगी से नफरत थी। पहले तो उसे ऋषभ और रूहानी के एक्सीडेंट की खबर सुनकर अपना कुछ ध्यान ही नहीं था, लेकिन अब जब उसे अपनी हालत दिखती है तब जाकर उसे खुद से घिन आने लगती है। वो सीधा आईसीयू के अंदर रूहानी से मिलने आया। रूहानी अभी भी कई सारी मशीनों से घिरी हुई थी। उसे ऋषभ के मुताबिक ज्यादा चोट आई थी। वो कुछ देर रूहानी के पास बैठा रहा। उसे ये 24 घंटे ऋषभ और रूहानी के बिना 24 साल बराबर लग रहे थे। वो जब आईसीयू से बाहर आया तो ओजस ने कहा, भाई क्या आपने कपड़े मंगवाए थे? रेहान ने हाँ में अपना सिर हिलाया तो ओजस ने कहा, आपकी असिस्टेंट कपड़े लेकर आ गई है। आप ऋषभ भाई के वार्ड में जाकर शावर ले लीजिए। उसकी बात सुनकर रेहान ने हाँ में अपना सिर हिलाया और वो ऋषभ के वार्ड के अंदर चला गया। अंदर जाकर उसने एक नज़र किसी को भी नहीं देखा और सीधा वॉशरूम की तरफ जाते हुए बोला, नील, मेरे कपड़े यहीं रखकर तुम वापस ऑफिस चले जाओ। मैं आज भी ऑफिस नहीं आऊँगा और तुम सब हैंडल कर लेना। इतना कहकर वो वॉशरूम में चला गया। वहीं सोफे पर बैठी मुस्कान रेहान को देखकर जैसे ही खड़ी हुई और वो कुछ कहने लगी कि रेहान उसकी एक भी बात सुने बिना वॉशरूम में चला गया। रेहान को तो लग रहा था उसके लिए कपड़े उसका असिस्टेंट नील लेकर आया है, क्योंकि ओजस ने असिस्टेंट कहा था। रेहान के दिमाग में एक बार भी ये नहीं आया कि मुस्कान अब उसकी असिस्टेंट है। हालांकि नील उसका पर्सनल असिस्टेंट था। मुस्कान को तो नील ने बस छोटे मोटे काम के लिए लगाया था। वो जानता था ऋषभ का एक्सीडेंट हुआ है, रेहान ऑफिस नहीं आएगा, इसलिए उसकी गैर हाजिरी में उसे ही ऑफिस संभालना पड़ेगा। जब रेहान का उसे कपड़ों के लिए कॉल आया तो उसने मुस्कान को कपड़े देकर हॉस्पिटल भेज दिया। मुस्कान को पता नहीं था कि रेहान हॉस्पिटल में क्या कर रहा है। वो ना तो रूहानी के बारे में कुछ जानती थी और ना ही ऋषभ की। उसे पहले लगा कि रेहान को कुछ हुआ है, इसलिए वो घबरा गई और जल्दी से रेहान के कपड़े लेकर हॉस्पिटल आ गई। लेकिन जब वो हॉस्पिटल पहुंची तो उसे पता चला कि रेहान का भाई हॉस्पिटल में एडमिट है, इसलिए रेहान हॉस्पिटल में ही। फिर वो ऋषभ के वार्ड में बैठ गई और रेहान का वेट करने लगी। लेकिन अब रेहान ने तो एक बार भी उसकी तरफ नहीं देखा और वॉशरूम में चला गया। मुस्कान अब रेहान के बाहर आने का वेट करने लगी। 10 मिनट बाद रेहान वॉशरूम से बाहर आया। इस वक्त उसने अपनी कमर पर टॉवेल लपेट रखा था। डोर की आवाज़ सुनकर मुस्कान नज़र उठाकर सामने देखती है तो उसकी नज़र वहीं जम जाती है। रेहान इस वक्त बहुत ज़्यादा हैंडसम लग रहा था। उसका चौड़ा सीना जिस पर पानी की बूंदें डायमंड की तरह चमक रही थी, बालों से टपकता पानी जो उसके कंधे से होते हुए उसके सीने से फिसल कर उसके सिक्स पैक ऐप से होते हुए उसकी कमर में बंधे टॉवेल में कहीं गायब हो रही थी। मुस्कान एकटक रेहान को देख रही थी। वही रेहान को जब किसी की नज़रों की तपिश खुद पर महसूस होती है तो वो नज़र घुमाकर सोफे की तरफ देखता है। उसकी नज़र जैसे ही मुस्कान पर जाती है उसके चेहरे के भाव कठोर हो जाते हैं।
اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ اب کیا کرے گا ریحان مسکان کے ساتھ؟ کیا مسکان کبھی اپنے دل کی بات ریحان سے کہہ پائے گی؟ وہ مسکان کی طرف آیا اور اپنی سرد آواز میں بولا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ مسکان جو ریحان میں کھوئی ہوئی تھی اس کی آواز سے ایک دم سے ہوش میں آئی اور ہڑبڑاتے ہوئے صوفے سے کھڑی ہونے لگی، لیکن جلدی جلدی میں اٹھنے کی وجہ سے اس کا پیر مڑ جاتا ہے اور وہ گرنے کو ہوتی ہے۔ گرنے کے ڈر سے وہ اپنے ہاتھ ریحان کی طرف بڑھا کر اس کے ہاتھ کو پکڑ لیتی ہے۔ ریحان اس کے بغل میں ہی کھڑا تھا، جس وجہ سے مسکان کے اس کے ہاتھ پکڑنے سے اس کا بیلنس نہیں بن پاتا ہے اور وہ مسکان کے ساتھ صوفے پر گر جاتا ہے۔ اس وقت مسکان نیچے تھی، ریحان اس کے اوپر تھا۔ ریحان نے اپنے ہاتھ صوفے کے ہیڈ پر رکھ رکھے تھے، جسے دیکھ کر دور سے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مسکان کے اوپر جھکا ہوا ہے۔ ٹھیک اسی وقت آروہی وارڈ کی طرف آتی ہے اور وہ جیسے ہی ڈور اوپن کر کے دیکھتی ہے تو اس کی نظر سیدھا صوفے پر جاتی ہے۔ وہ جیسے ہی صوفے پر ریحان کو کسی اور کے ساتھ دیکھتی ہے ایک دم سے جم جاتی ہے۔ اس کی نظر بس ریحان پر تھی جو شرٹ لیس مسکان کے اوپر تھا۔ اسے دیکھ کر آروہی کو اپنے اندر عجیب سا درد ہونے لگتا ہے۔ ریحان اور مسکان کو ایسے دیکھ کر اسے غلط فہمی ہو گئی تھی، ہوتی بھی کیوں نہیں۔ اس وقت ریحان اور مسکان جس طریقے سے صوفے پر پڑے تھے کوئی بھی انہیں دیکھ کر غلط ہی سوچتا۔ آروہی کو ویسے بھی ریحان کے بارے میں زیادہ کچھ پتا نہیں تھا۔ اس کے دماغ میں اچانک ریحان کی کہیں ایک بات گھومنے لگتی ہے، شی از ناٹ مائی وائف۔ جیسے ہی آروہی کو یہ بات یاد آتی ہے اس کی آنکھوں میں نمی آ جاتی ہے۔ وہیں ریحان کی نظر ڈور پر کھڑی آروہی پر جاتی ہے جو اپنی آنکھوں میں نمی لیے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ جیسے ہی ریحان آروہی کو وہاں دیکھتا ہے اس کے چہرے کے بھاؤ بدل جاتے ہیں۔ وہ جلدی سے مسکان کے اوپر سے اٹھا اور آروہی کو دیکھنے لگا تو آروہی سوری بول کر وہاں سے بھاگ گئی۔ اسے جاتے دیکھ کر ریحان کے ہاتھوں کی مٹھیاں کس جاتی ہے۔ اس نے ایک ہاتھ اپنی گردن میں رکھا اور اپنی ڈارک آواز میں بولا، آؤٹ۔ مسکان اب تک صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ ریحان کی آواز سن کر اس نے کہا، سوری سر۔ وہ میں اس سے آگے وہ کچھ کہہ دی کہ تبھی ریحان نے چلاتے ہوئے کہا، آئی سیڈ گیٹ آؤٹ۔ اسے غصے میں دیکھ کر مسکان ڈر جاتی ہے اور وہ اپنا سر جھکا کر صوفے پر ریحان کے کپڑے رکھ کر وارڈ سے باہر نکل جاتی ہے۔ اس کے جانے کے بعد ریحان غصے سے صوفے پر ایک لات مارتا ہے۔ ادھر آروہی ایک سائیڈ آ جاتا ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو بھرے تھے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار ریحان اور مسکان کا قریب ہونے کا سین آ رہا تھا، جس سے پتہ نہیں کیوں اسے اپنے دل میں ایک عجیب سا درد کا احساس ہو رہا تھا۔ اسے ایک عجیب سی گھٹن ہو رہی تھی۔ اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر اسے اتنی بے چینی کیوں ہو رہی ہے، کیوں ریحان کو کسی اور کے ساتھ دیکھ کر اسے اتنی تکلیف ہو رہی ہے۔ شاید وہ ریحان کی وائف تھی اس لیے، لیکن اس دن اس نے ریحان کی بات سنی تو تھی، وہ اسے اپنی وائف نہیں مانتا ہے۔ آروہی یہ تو نہیں جانتی تھی کہ ریحان نے اس سے شادی کیوں کی ہے، لیکن اسے اتنا پتا تھا ریحان کی وجہ سے وہ ودیوت کی قید سے آزاد ہو پائی ہے اور اس کے لیے وہ ریحان کی شکر گزار تھی۔ اس لیے جب اس نے سنا کہ ریحان نے اس سے شادی کی ہے لیکن وہ اسے اپنی وائف نہیں مانتا تب اسے بہت دکھ ہوا تھا، لیکن پھر اس نے خود کو سمجھا لیا کہ ریحان نے اس کی جان بچائی ہے
अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। क्या रेहान आरोही की गलतफहमी दूर कर पाएगा? क्या आरोही को होने लगा है रेहान से प्यार? उसे विद्युत की कैद से आज़ाद करवाया है, इसलिए वो कभी भी अपने रिश्ते को रेहान पर नहीं थोपेगी और ना ही उससे अपना हक मांगेगी। लेकिन आज जब उसने रेहान को किसी और के इतने करीब देखा तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसे अंदर ही अंदर बहुत दर्द हो रहा था। अभी वो रो ही रही थी कि तभी उसने अपने आंसुओं को बेदर्दी से पोंछते हुए कहा, आरू, तुम क्यों रो रही हो? तुम्हें पता तो है वो तुम्हारे नहीं है, वो तुम्हें अपना नहीं मानते। उन्होंने तो तुम पर एहसान किया है, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। तुम क्यों उन्हें किसी और के साथ देखकर रो रही हो? वो उनकी लाइफ है, हो सकता है वो लड़की उनकी गर्लफ्रेंड हो। वैसे भी उनमें और तुम में जमीन आसमान का अंतर है। तुम्हें ऐसे रोना नहीं चाहिए। और वैसे भी कुछ दिनों बाद तो तुम ये घर छोड़कर जाने ही वाली हो। तुम्हारा उनसे कौन सा ऐसा रिश्ता है जो तुम रो रही हो? ये कहते हुए आरोही अपने आंसू साफ कर रही थी, लेकिन उसके आंसू थे जो रुक ही नहीं रहे थे और बहे जा रहे थे। वहीं इधर वार्ड में रेहान ने अपने कपड़े पहन लिए। वो कपड़े पहनकर जैसे ही वार्ड से बाहर जाने लगता है कि तभी उसके कानों में एक आवाज आई, बेबी। रेहान जैसे ही यह सुनता है वो एकदम से पीछे पलटकर रेहान के पास आ जाता है। ऋषभ को होश आ रहा था, वहीं धीरे धीरे बीवी बीवी बड़बड़ा रहा था। उसे देखकर रेहान ने उसका हाथ पकड़ते हुए कहा, ऋषभ तुम ठीक हो? तुम्हें होश आ गया? उसकी आवाज़ सुनकर ऋषभ ने धीरे से अपनी आंखें खोली। आंखें खोलते ही उसकी नज़र सबसे पहले ऊपर सीलिंग पर जाती है। वो सीलिंग को कुछ देर देखता है और फिर अपनी नज़र पूरे रूम में घुमाते हुए रेहान को देखता है। तो रेहान ने उसके हाथों को चूमते हुए कहा, तुम उठ गए, फाइनली तुम्हें होश आ गया। तुम जानते हो हम सब कितना डर गए थे। पूरे 24 घंटे बाद तुम्हें होश आया है, तुम्हें पता भी है। उसकी बात सुनकर ऋषभ ने अपने मुंह से ऑक्सीजन मास्क हटाते हुए कहा, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? रेहान ने कहा, बेड पर लेटकर आईपीएल देख रहे हो तुम? ये सुनकर ऋषभ ने मुंह बनाते हुए कहा, तुम मजाक कर रहे हो? मत करो, बहुत बुरा करते हो। रेहान ने उसे घूरते हुए कहा, बकवास बात पूछोगे तो जो भी बकवास ही होगा ना। हॉस्पिटल में लोग सोने तो नहीं आते होंगे। ऋषभ ने बेड से उठने की कोशिश करते हुए कहा, मैं भी वही पूछ रहा हूँ, मैं हॉस्पिटल में कैसे आया? उसके उठने पर ऋषभ ने उसकी मदद करते हुए कहा, यह तो मुझे तुमसे पूछना चाहिए, सबसे बेस्ट ड्राइव करने वाले से गलती कहाँ हो गई जो इतना बड़ा एक्सीडेंट कर दिया, वो भी तब जब बगल में अपनी जान को बैठा रखा था। उसकी बात सुनकर ऋषभ ने कहा, जान? कौन जान? क्या बोल रहा है तू? अभी उसने इतना ही कहा था कि तभी उसे रूहानी का ख्याल आता है। रूहानी का ख्याल आते ही उसने वार्ड में नजरें घुमाते हुए कहा, उसे कुछ हुआ तो नहीं? तुम चुप क्यों हो? बताओ, बीवी कहाँ है? उसे घबराते देखकर रेहान ने उसे रिलैक्स करते हुए कहा, ऋषभ शांत हो जाओ, प्रिंसेस बिल्कुल ठीक है। ऋषभ जैसे ही यह सुनता है उसने रेहान की तरफ देखते हुए कहा, वो ठीक है तो वो कहाँ है? उसे बुलाओ, मुझे उसे देखना है। रेहान ने उसके हाथ पकड़ते हुए कहा, वो अभी बेहोश है, तुम्हारे साथ थी इसलिए उन्हें भी चोट आई है, थोड़ी देर में उन्हें होश आ जाएगा। ऋषभ जैसे ही रेहान की बात सुनता है उसे अचानक एक्सीडेंट वाला सीन याद आ जाता है, जब अचानक रूहानी ने सामने से आते ट्रक को देखकर चिल्लाते हुए कहा था, ऋषभ जी,
اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجیے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا آروہی کا سچ رشب کو پتا چلے گا؟ آروہی کو اوبرائے ہاؤس بیچنے کے پیچھے کس کا ہاتھ، جسے سن کر رشب نے جب سامنے دیکھا تو وہ اپنی کار کی اسٹیئرنگ کرتا ہے، جس سے دونوں کی کار بچ جاتی ہے، لیکن دوسری طرف سے ایک اور ٹرک آتا ہے جو سیدھا ان کی کار کو ٹکر مار دیتا ہے، جس سے ان کی کار پلٹی کھاتے ہوئے دور جا کر گرتی ہے۔ رشب کو جیسے ہی یہ سب یاد آتا ہے، اس نے اپنے ہاتھ میں لگی ڈرپ نکالی اور بیڈ سے اٹھنے لگا تو ریحان نے اسے شانت کرتے ہوئے کہا، تم کہاں جا رہے ہو؟ رشب نے اس سے اپنا ہاتھ چھڑواتے ہوئے کہا، مجھے بیوی سے ملنا ہے۔ ریحان نے اسے روکتے ہوئے کہا، وہ ابھی بے ہوش ہے۔ رشب نے باہر جاتے ہوئے کہا، میں اسے ہوش میں لے آؤں گا۔ ریحان نے کہا، ابھی تم ٹھیک نہیں ہوئے ہو، تمہیں ابھی آرام کرنا چاہیے، ابھی ابھی تمہیں ہوش آیا ہے۔ رشب نے کہا، فرق نہیں پڑتا، ڈی جے کو ایسی چوٹ لگتی رہتی ہے، مجھے میری کوئین سے ملنا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ وارڈ سے باہر چلا جاتا ہے۔ وہیں اس کی بات سن کر ریحان کچھ پل اپنی جگہ پر کھڑا ہو کر کچھ سوچتا ہے اور پھر وہ بھی رشب کے پیچھے چلا جاتا ہے۔ روحانی کو بھی اب تک وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا تھا، جہاں تیجس اوجس اس کے پاس بیٹھے تھے۔ اب تک کنشک بھی کاویہ کو لے کر وہاں آ گیا تھا۔ اس وقت کاویہ آروہی کے پاس بیٹھی تھی اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ ان سب کا ذمہ دار خود کو سمجھ رہی تھی، کیونکہ رشب اور روحانی اس کے اور کنشک کے رشتے کی بات کرنے کے لیے ہی اس کے گھر آئے تھے، جس کے بعد یہ حادثہ ہو گیا تھا۔ تبھی کنشک نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور اسے چپ کرواتے ہوئے بولا، کاویہ تم چپ ہو جاؤ، بھابھی کو کچھ نہیں ہوگا، وہ جلد ہی ہوش میں آ جائے گی۔ کاویہ نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، نہیں نک، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، بھائی بھابھی ہمارے لیے میرے گھر آئے تھے، ابھی تو میرے قدم اس گھر میں پڑے بھی نہیں ہیں اور یہ سب ہو گیا۔ اس کی بات سن کر کنشک نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا، کاویہ یہ کیا بکواس کر رہی ہو تم، دماغ تو ٹھیک ہے نا تمہارا؟ اس کی ڈانٹ سن کر کاویہ رونے لگتی ہے تو کنشک اسے اپنے سینے سے لگا لیتا ہے۔ تبھی اوجس نے کنشک کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، نک بھائی آپ انہیں لے کر جائیے، اگر یہ یہاں رہے گی تو خود کو ہی دوش دیتی رہیں گی۔ اس کی بات سن کر کنشک نے ہاں میں اپنا سر ہلایا اور وہ کاویہ کو خود سے دور کر کے اس کے آنسو پوچھتے ہوئے بولا، چلو تم یہاں سے، تم خود کو بلیم کر کر کے اپنی طبیعت خراب کر لو گی۔ اس کی بات سن کر کاویہ اسے دیکھنے لگی تو کنشک نے اس کے فور ہیڈ پر کس کرتے ہوئے کہا، اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے، خود کو دوش دینا بند کرو۔ رشب اور بھابھی ہمارے رشتے کی بات کرنے کے لیے گئے تھے، وہ تمہارے لیے وہاں نہیں گئے تھے، اس لیے اپنے دماغ میں فالتو کی باتیں سوچنا بند کرو۔ اتنا کہہ کر وہ کاویہ کو لے کر باہر چلا جاتا ہے۔ اس کے جاتے ہی رشب وارڈ کے اندر آتا ہے۔ اوجس تیجس جیسے ہی رشب کو وہاں دیکھتے ہیں تو ایک دم حیران ہو جاتے ہیں اور وہ جلدی سے رشب کے پاس آ کر اسے گلے لگا لیتے ہیں۔ ان کے گلے لگتے ہی رشب اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے اور پھر دھیرے سے آنکھیں کھول کر ان دونوں کے سر پر ہاتھ پھیر کر انہیں خود سے دور کرتے ہوئے بولا، میں ٹھیک ہوں۔ تبھی اس کی نظر ان دونوں کی حالت پر جاتی ہے، جسے دیکھ کر اس نے آنکھیں سکوڑتے ہوئے کہا، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم دونوں نے اپنی؟ میں بے ہوش تھا، مرا نہیں تھا، جو تم دونوں نے اپنی ایسی حالت بنا رکھی ہے۔ اس کے ڈانٹنے پر وہ دونوں اسے دیکھنے لگے۔
अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। आखिर कब आएगा रूहानी को होश? क्या ऋषभ पता लगा पाएगा अपने एक्सीडेंट का सर? तभी तेजस ने कहा, भाई हम डर गए थे, हमें लगा हमने आपको खो दिया। इतना कहकर तेजस इमोशनल हो जाता है, जिसे देखकर ऋषभ ने उसे अपने गले लगाया और उसके बालों को सहलाते हुए बोला, मैं इतनी आसानी से नहीं जाऊंगा तुम सबको छोड़कर, इसलिए अब रोना बंद करो, तुम्हारे सामने खड़ा हूं ना। तेजस ने उसके सिर पर बंधी पट्टी को देखते हुए कहा, भाई आपको तो दर्द हो रहा होगा। ये सुनकर रेहान ने कहा, नहीं, उसे दर्द नहीं हो रहा है, उसे तो सुकून मिल रहा है। उसकी बात सुनकर तेजस ने ऋषभ को देखते हुए कहा, क्या सच में भाई आपको दर्द नहीं हो रहा है? उसके पागलपन भरी बातें सुनकर ऋषभ उसे घूर कर देखता है। वहीं रेहान ना में अपना सिर हिला देता है। तभी ओजस ने तेजस के सिर पर मारते हुए कहा, तुम्हारे पास दिमाग नहीं है क्या? उन्हें चोट लगी है तो ऑब्वियसली दर्द तो होगा ही। क्या बच्चों जैसे सवाल पूछ रहे हो? तेजस ने उसे घूरते हुए कहा, मैं बच्चा नहीं हूँ। ओजस ने कहा, हाँ तू बच्चा नहीं है, तू 24 साल का बेवकूफ बच्चा है जिसके पास बिल्कुल भी दिमाग नहीं है। उसकी बात सुनकर तेजस ऋषभ को देखने लगा तो ऋषभ ने उसे इग्नोर करते हुए कहा, अब तुम दोनों घर जाओ और आराम करो, यहाँ आने की जरूरत नहीं है। उसकी बात पर वो दोनों कुछ कहते कि तभी ऋषभ रूहानी की तरफ चला जाता है। उसे रूहानी के पास जाते देखकर दोनों ने कुछ नहीं कहा और चुपचाप वार्ड से बाहर निकल गए। उनके जाने के बाद रेहान वार्ड में चारों तरफ अपनी नजरें घुमाता है। शायद वो आरोही को ढूंढ रहा था, लेकिन आरोही वहां नहीं थी। उसे वार्ड में ना देखकर रेहान भी वार्ड से बाहर निकल जाता है। वहीं ऋषभ रूहानी के पास जाकर बैठ जाता है। वो उसके हाथ को पकड़कर अपने होठों से लगाते हुए बोला, आई एम सो सॉरी बीवी, मेरी एक गलती की वजह से आज तुम यहाँ हो। मैं हमेशा तुमसे कहता था धीरे चलो चोट लग जाएगी, लेकिन अब देखो मेरी गलती की वजह से तुम्हें इतनी ज्यादा चोट लग गई। ये कहते हुए वो अपना हाथ आगे बढ़ाकर रूहानी के सिर पर बंधी पट्टी को छूता है तो उसकी आंखें लाल हो जाती है। उसने अपना हाथ पीछे किया और रूहानी को देखते हुए बोला, इस बार मुझसे गलती हो गई बीवी, अगली बार ऐसा कुछ भी नहीं होगा। अगली बार तुम पर आने वाला हर खतरे को तुम तक पहुंचने से पहले मुझ पर से होकर गुजरना होगा। ये मेरा तुमसे वादा है। फिर उसने रूहानी के हाथ को बेड पर रखा और चेयर से उठकर रूहानी के फोरहेड पर किस करते हुए बोला, बीवी थोड़ी देर के लिए तुमसे दूर जा रहा हूँ, वादा करता हूँ तुम्हारे होश में आने से पहले तुम्हारे पास आ जाऊंगा। इतना कहकर वो वार्ड से बाहर चला जाता है। वो जैसे ही बाहर आता है वो देखता है वार्ड के बाहर रेहान खड़ा था। तेजस ओजस उसके कहने पर घर चले गए थे। रेहान को देखकर ऋषभ ने कहा, क्या मुझे फोन मिलेगा? रेहान ने पूछा, क्यों, तुम्हें फोन से क्या करना है? ये सुनकर ऋषभ उसे घूरने लगता है। उसकी लाल आंखों को देखकर रेहान ने कहा, ऋषभ तुम। उसकी बात को बीच में काटते हुए ऋषभ ने कहा, मैंने कहा ना अपना फोन दो। उसकी डरावनी आवाज सुनकर रेहान ने उसे अपना फोन दे दिया तो ऋषभ ने उसे सरसरी नजर से देखते हुए कहा, मेरे आने तक यहाँ से 1 इंच भी मत हिलना। उसकी बात पर रेहान ने हाँ में अपना सिर हिलाया तो ऋषभ वहां से चला गया। उसे जाते देखकर रेहान ने खुद से कहा, 5 साल बाद ये अपने पुराने रूप में आया है। इसका मतलब मेरा शक सही था। ये एक्सीडेंट नॉर्मल नहीं था, बल्कि किसी ने जानबूझकर ये सब करवाया है। मगर किसने?
اور یہ ऋषभ کہاں جا رहा ہے؟ یہ سوچتے ہوئے وہ اپنے پاکٹ میں فون لینے کے لیے ہاتھ ڈالتا ہے تو اسے یاد آتا ہے اس کا فون تو ابھی ऋषभ لے کر گیا ہے۔ یہ یاد کر کے وہ اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں کس دیتا ہے۔ اس نے خود سے کہا، یہ سب ہو کیا رہا ہے؟ کون ہم پر حملہ کر رہا ہے؟ پہلے تو ہم پر کبھی حملے نہیں ہوتے تھے، اب تو اوپنلی حملے ہو رہے ہیں۔ یہ سب کون اور کیوں کر رہا ہے؟ یہ سوچتے ہوئے وہ اپنے گلے میں ہاتھ گھمانے لگتا ہے۔ ادھر ऋषभ ہاسپٹل سے باہر آیا اور اس نے کسی کو کال کیا۔ 2 رنگ میں ہی دوسری طرف سے کسی نے کال پک کیا اور کہا، بتائیے کنگ، آج آپ نے ہمیں کیسے یاد کر لیا؟ دوسری طرف کی بات سن کر ऋषभ نے اپنی ٹھنڈی آواز میں کہا، ادھیرا، مجھے 2 فیمیل گارڈ چاہیے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ آخر ऋषभ کہاں جا رہا ہے؟ کیا وہ جانتا ہے اس ایکسیڈنٹ کے پیچھے کا راز؟ اس کی بات سن کر ادھیرا نے چونکتے ہوئے کہا، کیا کہا کہ لگتا ہے میں نے کچھ غلط سن لیا ہے۔ اس کی بات سن کر ऋषभ نے اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں کستے ہوئے کہا، جو سنا ہے صحیح سنا ہے۔ مجھے آدھے گھنٹے کے اندر 2 فیمیل گارڈز اینجل ہاسپٹل کے باہر چاہیے۔ انہیں کیسے بھیجنا ہے یہ تم اچھے سے جانتے ہو۔ ریحان کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ گارڈز کون ہے۔ اس کی بات پر ادھیرا نے مسکراتے ہوئے کہا، اوہ، تو ہمارے کنگ کو ان کی کوئین مل ہی گئی۔ ऋषभ نے بنا بھاؤ کے کہا، سمجھ لو۔ اتنا کہہ کر اس نے کال کٹ کر دیا اور پھر اس نے موبائل میں سے ادھیرا کے نمبر ڈیلیٹ کیے اور ایک نمبر ڈائل کر کے اس پر کال لگایا۔ 4-5 رنگ کے بعد دوسری طرف سے کسی نے کال پک کیا تو ऋषभ نے کہا، مجھے آپ سے ملنا ہے، ابھی اسی وقت۔ اتنا کہہ کر اس نے کال کٹ کر دیا اور اس نمبر کو بھی ڈیلیٹ کر کے کار میں بیٹھ کر وہاں سے نکل گیا۔ ادھر ہاسپٹل کے اندر ریحان روحانی کے وارڈ کے باہر کھڑا اپنی ہی سوچ میں گم تھا۔ تبھی اسے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دیتی ہے۔ وہ نظر اٹھا کر سامنے دیکھتا ہے تو آروہی روحانی کے وارڈ کی طرف آ رہی تھی۔ ریحان آروہی کو دھیان سے دیکھنے لگتا ہے۔ آروہی نظریں جھکائے چپ چاپ چل رہی تھی۔ اس کی نظریں ریحان پر نہیں تھی۔ وہیں آروہی کو آتے دیکھ کر ریحان نے اپنے پاکٹ میں ہاتھ ڈالے اور اسے دیکھنے لگا۔ وہیں آروہی تو نظر جھکائے ہوئے آگے بڑھ رہی تھی۔ تبھی اچانک وہ کسی سے ٹکرا جاتی ہے۔ وہ اپنا سر سہلاتے ہوئے نظر اٹھا کر دیکھتی ہے تو اپنے سامنے ریحان کو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے۔ وہی ریحان بھی اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ تبھی آروہی اس سے کچھ کہنے کے لیے اپنا منہ کھولنے ہی والی تھی کہ اس وارڈ والا سین یاد آ جاتا ہے، جسے یاد کر کے اس نے اپنی نظریں جھکا لی اور سوری کہہ کر ریحان کے بغل سے جانے لگی۔ ریحان جو ایک ٹک آروہی کو دیکھ رہا تھا، اس کے چہرے کے بدلتے بھاؤ کو دیکھ کر ریحان اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں کس دیتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ آروہی کو جاتے ہوئے دیکھتا ہے ایک دم سے وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ وہی آروہی جس نے ابھی 2 قدم ہی بڑھائے تھے، اچانک ریحان کے ہاتھ پکڑنے سے اس کے قدم رک جاتے ہیں۔ اس کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی تھی۔ ریحان اس کا ہاتھ پکڑ کر دوسری طرف کھڑا تھا اور آروہی دوسری طرف کھڑی تھی۔ تبھی آروہی نے کہا، میرا ہاتھ چھوڑیے، مجھے روحانی کے پاس۔ ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ ریحان اسے اپنی طرف کھینچ کر اسے کندھوں سے پکڑ کر دیوار سے لگا دیتا ہے۔ اس کے سڈن ایکشن سے آروہی ڈر جاتی ہے۔ اس کی پیٹھ دیوار سے لگی تھی۔ اس نے ڈر سے اپنی آنکھیں بند کر رکھی تھی۔
वहीं रेहान उसके एकदम पास खड़ा होकर उसके सिर के ऊपर एक हाथ रखकर उसके ऊपर झुककर एकटक उसके चेहरे को घूर रहा था। आरोही जिसकी आंखें बंद थी, उसे जब अपने फेस पर रेहान की गर्म सांसें महसूस होती है तो वो धीरे से आंखें खोलकर नजर उठाकर देखती है तो उसकी नजरें सीधा रेहान की गहरी ओशन ब्लू आंखों पर जाती है। रेहान एकटक उसकी आंखों में देख रहा था। आरोही भी उसकी आंखों में देखने लगती है। दोनों बिना कुछ कहे बस एक दूसरे को देख रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे दोनों के मुंह से एक शब्द भी नहीं निकल रहा हो, लेकिन उनकी आंखें बहुत कुछ कह रही थी। आरोही रेहान की आंखों में देख रही थी कि तभी उसे रेहान का किसी और के करीब होना याद आ जाता है, जिसे याद करके उसकी आंखों में नमी आ जाती है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। क्या आरोही सच में चली जाएगी रेहान से दूर, और क्या रेहान उसे जाने दे? और वो झट से अपनी नजरें झुका लेती है। उसकी झुकी नजरों को देखकर रेहान ने अपने हाथों की मुट्ठियां कस। इधर दूसरी तरफ एक बड़े से हॉल के सोफे पर ऋषभ बैठा हुआ था। उसके सामने वाले सोफे पर एक शख्स बैठा था। ऋषभ के माथे और हाथ पर अभी भी पट्टी बंधी हुई थी। तभी उसने सामने बैठे शख्स को देखते हुए कहा, तुमने बीवी पर हमला क्यों करवाया? सामने बैठा शख्स जिसकी उंगलियों में शेर की रिंग थी और वो अपनी उंगलियां सोफे पर टैप कर रहा था। ऋषभ की बात सुनकर उसने बिना किसी भाव के कहा, ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? मैं क्यों तुम्हारी बीवी पर हमला करवाने लगा? ऋषभ ने अपने हाथ की मुट्ठियां कसते हुए कहा, हमला अंडरवर्ल्ड से हुआ था, इसलिए मुझसे झूठ बोलने की कोशिश मत करिए। सरकार, वो आदमी कोई और नहीं सरकार था। ऋषभ के इल्जाम को सुनकर उसने कहा, मैंने कोई हमला नहीं करवाया है। मैं भला क्यों हमला करवाऊंगा, वो भी अपनी ही। अभी वो बोल ही रहे थे कि तभी ऋषभ ने दांत पीसते हुए कहा, वो सिर्फ मेरी बीवी है, ऋषभ ओबरॉय की वाइफ, रूहानी ऋषभ ओबरॉय। उसे इन सब में लाने की कोशिश मत कीजिए। मैं चुप हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कमजोर हूँ। भूलिए मत मैं कौन हूँ और क्या क्या कर सकता हूँ। उसकी इतनी खतरनाक आवाज सुनकर सरकार अंदर तक डर जाती है। उन्होंने अपने डर को काबू करते हुए कहा, देखो डीजे, मैं मानता हूँ मैं तुम्हें अपनी कुर्सी पर बैठाना चाहता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैं तुम्हें और तुम्हारी फैमिली को नुकसान पहुंचाऊंगा। तुम यकीन करो या मत करो, ये सच है। मैंने तुम्हारी बीवी पर हमला नहीं करवाया है। अरे तुम सोच कर देखो, मैं तो तुम्हें अपनी कुर्सी देना चाहता हूँ और तुम्हें लगता है मैं तुम्हारी बीवी पर हमला करवाऊंगा, वो भी तब जब तुम उसके साथ थे। मैं क्यों तुम्हें किसी खतरे में डालने लगा? उनकी बात सुनकर ऋषभ कुछ सोचने लगा। उसे खुद में सोचते देखकर सरकार ने आगे कहा, मैंने तो तुम्हें उसी दिन चौकन्ना रहने को कह दिया था जिस दिन तुम शादी कर रहे थे। तुम्हारी एक लापरवाही से कुछ भी हो सकता है। बाहरी दुनिया में नॉर्मल जिंदगी जीने से तुम्हारे दुश्मन खत्म नहीं हो जाएंगे डीजे। ये अंडरवर्ल्ड है। यहाँ किंग की कुर्सी के लिए लोग अपने को भी मार देते हैं। उनकी बात पर ऋषभ ने उन्हें घूरते हुए कहा, किंग कौन है ये दुनिया में कोई नहीं जानता, फिर बीवी पर हमला कैसे हो गया उसके बारे में तो मैंने कभी किसी को कुछ नहीं बताया, फिर ये सब कैसे? सरकार ने कहा, तुम कुछ तो मिस कर रहे हो। याद करो, तुम क्वीन को लेकर अपने साथ
کہاں گئے تھے؟ ऋषभ نے کہا میں تو اسے نک کے رشتے کی بات کرنے کے لیے مسٹر مادھو متل کے گھر لے کر گیا تھا۔ وہاں 20-25 منٹ تک بات کر کے ہم واپس آ گئے۔ اس کی بات پر سرکار نے کہا کیا تمہیں کچھ ایسا لگا جو صحیح نہیں تھا؟ یہ سن کر ऋषभ کچھ سوچنے لگا۔ اس کے دماغ میں کچھ کھٹکتا ہے۔ وہ دونوں جب کافیہ کے گھر گئے تھے تب ऋषभ کی نظر وہاں کام کر رہے ایک نوکر پر گئی تھی جس کی نظریں روحانی پر تھی۔ لیکن جیسے ہی ऋषभ اس نوکر کو دیکھتا ہے تو اس نوکر نے اپنی نظریں جھکا لی۔ ऋषभ نے یہ بات نوٹس کر لی تھی لیکن وہ وہاں کنشک اور کاویہ کے رشتے کے لیے گیا تھا، اس لیے اس نے مٹھی کستے ہوئے اپنے غصے کو اپنے اندر دبا لیا۔ ऋषभ کو جب یہ یاد آتا ہے تو اس نے سرکار کی طرف دیکھتے ہوئے کہا ان کے گھر میں کوئی کام کرنے والا تھا جو بار بار بیوی کو دیکھ رہا تھا۔ سرکار نے کہا اس کا مطلب اب تک تو اس نے روحانی کے بارے میں سب کو بتا دیا ہوگا۔ ऋषभ نے اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں کستے ہوئے کہا مجھے فرق نہیں پڑتا اگر کسی نے میری بیوی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو میں اس کی آنکھیں نوچ لوں گا۔ اس بار تو وہ کامیاب ہو گیا، دوبارہ اسے کچھ سوچنے لائق نہیں رکھوں گا۔ آپ کو اپنی کرسی پر بیٹھنے والا چاہیے نا، تو ٹھیک ہے، میں اپنی کوئین کے لیے کسی پر کرسی پر بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ایک بات یاد رکھنا آپ کے وہاں سے کسی نے بھی میری بیوی کی طرف نظر اٹھا کر بھی دیکھا یا اسے کچھ بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو میں آپ کے پورے انڈر ورلڈ کو جلا کر راکھ کر دوں گا۔ اور یہ مت سوچنا میں دھمکی دے رہا ہوں، آپ میری فطرت سے واقف ہے، میں باتیں کہنے کے لیے نہیں کرتا ہوں۔ ऋषभ کی بات سن کر سرکار کے چہرے پر ایک دم چمک آ جاتی ہے۔ وہ صوفے سے اٹھے اور ऋषभ کو دیکھتے ہوئے بولے یہاں کا ایک شخص بھی کوئین کی طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھے گا، لیکن ہاں سب اس کی رکشا کے لیے آگے ضرور آئیں گے کیونکہ کوئین اس سامراجیہ کی اترا ادھیکاری ہے اور اس کی حفاظت کرنا یہاں کے لوگوں کا دھرم ہے۔ یہ سن کر ऋषभ نے انہیں گھورتے ہوئے کہا اپنی بیوی کی سرکشا میں خود کر سکتا ہوں، آپ اپنے رکشک اپنے پاس ہی رکھیے۔ اتنا کہہ کر وہ وہاں سے جانے لگتا ہے۔ تبھی سرکار نے کہا کیا تمہیں پتا ہے تمہارے لچمن نے شادی کر لی ہے؟ یہ سن کر ऋषभ کے قدم رک جاتے ہیں۔ وہ پیچھے پلٹ کر سرکار کو دیکھنے لگتا ہے تو سرکار بھی مسکراتے ہوئے اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ ادھر ہاسپٹل میں آروہی کی جھکی نظروں کو دیکھ کر ریحان ایک دم سے اس سے دور ہو جاتا ہے۔ اس کے دور ہوتے ہی آروہی بھاگتے ہوئے روحانی کے وارڈ کے اندر چلی جاتی ہے، جسے دیکھ کر ریحان نے ایک زوردار پنچ دیوار پر مارا۔ وہیں آروہی روحانی کے پاس آ کر بیٹھ جاتی ہے اور اپنی آنکھوں میں نمی لیے روحانی کو دیکھنے لگتی ہے۔ روحانی کی آنکھیں بند تھیں۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ آخر یہ سرکار کون ہے اور وہ کیسے جانتے ہیں روحانی کو؟ کیا رشتہ ہے ان کا روحانی سے؟ تبھی آروہی نے شکایت کرتے ہوئے روحانی سے کہا کیا روحانی تمہارا بڑا دیور اتنا زیادہ کھڑوس کیوں ہے؟ جب دیکھو تب اپنے منہ پر فیوی کوئک چپکا کر گھومتے رہتے ہیں۔ ارے مانا وہ بہت ہینڈسم ہے، لیکن ضروری ہے کیا ہر وقت اپنے ہینڈسم سے فیس کو ڈینجرس دکھانا؟ یہ کیا صبح سے شام تک کھڑوس بن کر ہی گھومتے رہتے ہیں، نہ بولنا نہ ہنسنا کچھ بھی نہیں؟ میں نے تو سوچا تھا انہوں نے مجھ سے بات کرنے کے لیے مجھے روکا ہے، وہ جس لڑکی کے ساتھ وارڈ میں تھے اس کے بارے میں مجھ سے کچھ کہیں گی، لیکن نہیں، میں غلط تھی۔ اس بارے میں انہوں نے مجھ سے
کچھ بھی بات نہیں کی۔ آروہی غصے سے ریحان کی کھڑی شکل کو یاد کرتے ہوئے روحانی سے اس کی شکایت کر رہی تھی۔ وہیں روحانی کی تو ابھی بھی آنکھیں بند تھیں، جسے دیکھ کر آروہی نے کہا، تمہیں پتا ہے تھوڑی دیر پہلے میرے اتنے قریب تھے کہ میری تو سانسیں ہی حلق میں اٹک گئی تھی۔ ان کے قریب اتنی خوبصورت لڑکی تھی، لیکن وہ تھے کہ بس مجھے گھور رہے تھے۔ تم ہی بتاؤ، جس پتی کے قریب اتنی خوبصورت پتنی ہو، وہ بس 15 منٹ تک اسے گھورتا رہا، کچھ کہا نہیں، کچھ کیا نہیں، بس گھورتے رہے۔ اس لڑکی کو لوگ کیا کہیں؟ میرے دل میں انہیں اپنے اتنے پاس دیکھ کر گٹار بجنے لگے تھے، سانسیں آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی تھی، لیکن ایک وہ تھے جو مردوں کی طرح مجھے بس گھور رہے تھے۔ مجھے تو شک ہو رہا ہے، کہیں تمہارے دیور کو لڑکوں میں تو انٹرسٹ نہیں ہے؟ تمہیں کیا لگتا ہے روحانی، ایسا ہو سکتا ہے؟ تمہارا دیور؟ اتنا کہہ کر وہ ایک دم سے چیخ پڑتی ہے اور اس کی آنکھیں بڑی بڑی ہو جاتی ہیں۔ وہ روحانی کے بغل سے اٹھ کر اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر روحانی کو دیکھنے لگتی ہے، جس کی آنکھیں کھلی تھی، اور وہ اپنی پلکیں بار بار جھپکاتے ہوئے آروہی کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی آروہی نے ہکلاتے ہوئے کہا، تم ہوش میں آ گئی روحانی؟ روحانی نے اسے عجیب طرح سے دیکھتے ہوئے کہا، میں کہاں ہوں؟ آروہی نے کہا، تم ہاسپٹل میں ہو۔ تم جانتی ہو کل سے تم بے ہوش تھی، تمہارا اور بھائی کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، تم دونوں کو بہت چوٹ آئی۔ تمہارے دیوروں نے تو کل سے پورے ہاسپٹل کو سر پر اٹھا لیا ہے، خاص کر چھوٹے والے نے۔ تمہیں پتا ہے تمہارے چھوٹے دیور نے تو کل ڈاکٹر پر بھی بہت غصہ کیا تھا۔ میں نے تو پہلی بار انہیں غصے میں دیکھا، ویسے تو وہ چنچل ہسمکھ سوبھاؤ کے لگتے ہیں، مجھے تو لگا نہیں تھا انہیں اتنا غصہ آتا ہوگا۔ روحانی چپ چاپ آروہی کی باتیں سن رہی تھی، اس نے ابھی تک کچھ بھی نہیں کہا تھا۔ آروہی نے جب روحانی کو کچھ ریئیکٹ نہ کرتے دیکھا تو اس نے کہا، روحانی کیا تم ٹھیک ہو؟ روحانی نے اب بھی اس کی بات کوئی جواب نہیں دیا۔ تبھی وارڈ کا ڈور اوپن ہوا اور رشبھ اندر آیا۔ روحانی کو ہوش میں دیکھ کر وہ جلدی سے اس کے پاس آیا اور اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے بولا، تمہیں ہوش آ گیا بیوی، تم ٹھیک ہو؟ تم جانتی ہو میں کتنا ڈر گیا تھا۔ روحانی اس کی بات کا بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ اسے جواب نہ دیتے دیکھ کر رشبھ نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، بچہ کہ تم ٹھیک ہو؟ کیا تمہیں کہیں درد ہو رہا ہے؟ اس کی بات پر روحانی نے دھیرے سے نہ میں اپنا سر ہلایا۔ اب تک روم میں ساتوک اور ریحان بھی آ گئے تھے، وہ دونوں بھی روحانی کو ہی دیکھ رہے تھے۔ تبھی ساتوک نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، بھابھی آپ ٹھیک ہو؟ آپ نے تو ہمیں ڈرا ہی دیا تھا۔ اس کی آواز سن کر روحانی اس کی طرف دیکھنے لگتی ہے۔ وہ کچھ دیر ساتوک کو دھیان سے دیکھتی ہے اور پھر ریحان کو دیکھ کر رشبھ کی طرف دیکھتے ہوئے دھیمی آواز میں بولی، آپ سب کون ہو؟ اس کی بات سن کر پورے وارڈ میں سناٹا پسر جاتا ہے۔ رشبھ، ساتوک، آروہی، ریحان حیران ہو جاتے ہیں۔ سب حیرانی سے روحانی کو دیکھنے لگتے ہیں، جو اپنی پلکیں جھپکاتے ہوئے ان سب کو گھور رہی تھی۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ کیا ہوگا جب روحانی کو رشبھ کے انڈر ورلڈ کنگ ہونے کے بارے میں پتہ چلے گا؟ کیا کرے گی روحانی تب؟ تبھی رشبھ نے روحانی کا ہاتھ پکڑا اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، بیوی تم یہ کیا کہہ رہی ہو؟ کیا تم مجھے نہیں جانتی؟ کیا تم ان سب کو نہیں پہچانتی؟ اس کی بات پر روحانی اسے دیکھتی ہے اور پھر اس سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر سب کی طرف دیکھتے ہوئے بولی،
मैं कौन हूँ? क्या आप सब मुझे जानते हो? उसकी बात सुनकर एक बार फिर से वार्ड में सन्नाटा पसर जाता है और सब लोग रूहानी को देखने लगते हैं। वहीं ऋषभ तो रूहानी की बात सुनकर अंदर तक कांप गया था। वो अपने कदम पीछे करने लगता है। तभी रेहान उसे पीछे से पकड़ लेता है। ऋषभ ने उसे देखते हुए कहा, हाँ, वो मुझे भूल गई। उसकी बात पर रेहान ने कहा, तुम शांत हो जाओ, मैं प्रिंसेस से बात करता हूँ। शायद सिर में चोट लगने की वजह से वो सदमे में है। मैं बात करता हूँ उससे। उसकी बात का ऋषभ ने कोई जवाब नहीं दिया। वो बस रूहानी को अपनी खाली आंखों से देख रहा था। तभी रेहान रूहानी के पास आया और उसके गालों पर हाथ रखकर धीरे से बोला, प्रिंसेस, क्या तुम मुझे जानती हो? उसकी बात सुनकर रूहानी उसे कुछ देर देखती है और धीमी आवाज में बोली, भाई, क्या आप मुझे जानते हो? उसे जवाब के बदले सवाल करते देखकर रेहान उसे देखने लगता है। वहीं ऋषभ का दिल अंदर से टूट रहा था। उसे बेचैनी हो रही थी। रूहानी उसे भूल गई है, ये सोचकर से ऐसा लग रहा था जैसे उसके अंदर जान ही ना बची हो। उसका पूरा शरीर सुन्न पड़ गया था। तभी रेहान ने एक नज़र ऋषभ को देखा और फिर रूहानी से बोला, प्रिंसेस, मुझे पता है आप कौन हैं, लेकिन क्या आपको पता है मैं कौन हूँ? उसकी बात सुनकर रूहानी ने ना में अपना सिर हिलाया। ऋषभ जैसे ही रूहानी की ना सुनता है, उसके कदम लड़खड़ा जाते हैं और वो गिरने को होता है। तभी पीछे से कोई उसे संभाल लेता है। ऋषभ नजरें घुमाकर पीछे देखता है तो उसके पीछे ओजस खड़ा था और उसके साथ तेजस भी था। वो दोनों घर से वापस हॉस्पिटल आ गए थे। हालांकि ऋषभ ने उन्हें आने से मना किया था, लेकिन वो दोनों नहीं माने और हॉस्पिटल आ गए। तभी ओजस ने कहा, ब्रो, क्या हुआ? आप ठीक तो है? ऋषभ ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं और रूहानी की तरफ देखने लगा। रूहानी भी उसे ही देख रही थी। वहीं तेजस रूहानी को होश में देखकर खुश हो जाता है। तब और वो भागते हुए रूहानी के पास आया और उसे गले लगाकर उसके गाल पर किस करते हुए बोला, भाभी, आपको होश आ गया? आप जानती है मैं कितना डर गया था। आपको पता भी है मैं पूरी रात रोता रहा, लेकिन मेरे आंसू पोंछने वाला यहाँ कोई नहीं था। इतना कहकर वो रूहानी से अलग हुआ और उसकी आंखों में देखने लगा। रूहानी भी उसकी आंखों में देख रही थी। तभी तेजस की आंखों में आंसू आ जाते हैं। उसकी आंखों में आंसू देखकर रूहानी ने उसके आंसू पोंछे और उसके फोरहेड पर किस करते हुए बोली, आई एम सो सॉरी देवर्षि, मैंने तो आपको डरा ही दिया था। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। क्या होगा जब ऋषभ को रूहानी की झूठ के बारे में पता चलेगा? क्या वो माफ करेगा रूहानी को? उसकी बात सुनकर तेजस्वी से उसके गले लग जाता है। रूहानी भी उसे गले लगा लेती है। वहीं रूहानी की बात सुनकर उसे तेजस के साथ नॉर्मल होते देखकर ऋषभ, रेहान, साथी, आरोही हैरान हो जाते हैं। ऋषभ रूहानी को अपनी खाली आंखों से देख रहा था। तेजस और रूहानी को साथ देखकर वो अपने हाथों की मुट्ठियां कसते हुए उनके पास आया और तेजस को रूहानी से दूर करके रूहानी को घूरते हुए बोला, तुम मुझे भूल गई बीवी, लेकिन ये ड्रामेबाज तुम्हें याद रहा। उसकी बात सुनकर रूहानी ने हकलाते हुए कहा, वो मैं तो। ऋषभ ने दांत पीसते हुए कहा, तुम इतनी देर से हमारे साथ प्रैंक कर रही थी, नाटक कर रही थी, तुम हमें भूलने का। उसे गुस्से में देखकर रूहानी डर जाती है। उसने ऋषभ से खुद को छुड़वाते हुए कहा, सॉरी ऋषभ जी, मैंने सोचा
ऋषभ ने चिल्लाते हुए कहा, क्या सोचा तुमने? तुम्हारे ऐसा मजाक करने से हम जिंदा रहते हैं या मर जाते हैं? ये देख रही थी तुम? उसे गुस्सा करते देखकर रेहान ने उसे शांत करते हुए कहा, ऋषभ, तुम ये क्या कर रहे हो? उन्हें चोट लगी है और तुम उन पर गुस्सा कर रहे हो। ऋषभ ने गुस्से में कहा, और रियली रेहान, तुम्हें तुम्हारी प्रिंसेस की चोट दिख रही है। उसकी बातों से मुझे जो चोट पहुंची है उसका क्या? क्या वो तुम्हें नजर नहीं आ रही है? तुम जानते भी हो, जब इसने कहा कि ये मुझे नहीं जानती है, ये मुझे भूल गई है, तब मुझ पर क्या गुजरी? मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे अंदर जान ही ना बची हो। सांस लेने में मुझे घुटन हो रही थी। उसकी बात का रेहान ने कोई जवाब नहीं दिया। वो रूहानी को देखता है जो अपना सिर झुकाकर रो रही। तभी आरोही रूहानी के पास आई और उसे अपने गले से लगाते हुए ऋषभ से बोली, भाई, रूहानी को अभी होश आया है। वो पूरी तरह से अभी ठीक भी नहीं हुई है। प्लीज, आप उस पर ऐसे मत चिल्लाइए। उसकी तबीयत खराब हो जाएगी। उसे पता नहीं था उसके मजाक करने से आप हर्ट हो जाओगे। उसकी बात सुनकर ऋषभ रूहानी की तरफ देखता है जिसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। उसे रोते देखकर ऋषभ ने अपने हाथों की मुट्ठियां कसी और रूम से बाहर निकल गया। उसे जाते देखकर रेहान ने कहा, मैं उसे देखता हूँ, तुम सब प्रिंसेस को संभालो। इसकी बात पर सब ने हाँ में अपना सिर हिलाया। तो रेहान वार्ड से निकलकर ऋषभ के पीछे चला जाता है। इसके जाने के बाद रूहानी जोर जोर से रोने लगती है। तो आरोही ने कहा, रूहानी, तुम प्लीज रोना बंद करो। तुम अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई हो। तेजस ओजस को पता नहीं था कि आखिर वहाँ बात क्या हुई है। इसलिए रूहानी को रोते देखकर तेजस ने गुस्से में कहा, भाई ने ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया है। भाभी को उन्हें ऐसे नहीं डांटना चाहिए था। एक बार भी उन्हें ख्याल नहीं आया। मेरी भाभी अभी अभी होश में आई है। उसकी बात सुनकर सात्विक ने कहा, शट अप। जब तुम्हें पूरी बात पता ही नहीं है तो क्यों बीच में बोल रहे हो? तेजस ने मुंह बनाते हुए कहा, हाँ, आप तो अपने भाई की तरफदारी ही करोगे। उनके आज्ञाकारी भाई जो है आप। उन दोनों को बहस करते देखकर रूहानी ने तेजस से कहा, तेज देवर जी, अभी देवर जी सही कह रहे हैं। आपके भाई की गलती नहीं थी, गलती मेरी थी। मैंने ही उनसे मजाक किया, उनको ना पहचानने का। मैंने उसे कहा, मैं उन्हें नहीं पहचानती, मैं सब भूल गई हूँ। इसलिए वो इतना गुस्सा हो गया। उसकी बात सुनकर आरोही ने उसे घूरते हुए कहा, हाँ, तुम्हें क्या लगता है? तुम्हारे नाटक को देखकर भाई तुमसे इम्प्रेस हो जाते और तुमसे कहते कि वाह, बहुत अच्छी एक्टिंग करती हो। तुमसे किसने कहा था ऐसा मजाक करने को? तुम जानती भी हो, एक पल के लिए तो मैं भी सदमे में चली गई थी। तो फिर सोचो भाई का क्या हाल हुआ होगा। उसकी बात सुनकर तेजस ने पूछा, एक मिनट, क्या कहा भाभी ने भाई से? कि वो उन्हें नहीं जानती है? सीरियसली? क्या भाभी आप भाई को भूल गई थी? उसकी बात सुनकर रूहानी उसे घूरने लगती है। तो तेजस ने अपने दांत दिखाते हुए कहा, भाभी, मैं तो बस आपकी बहादुरी की तारीफ कर रहा था। आपने भाई को डरा दिया। आपको पता भी है भाभी, भाई आज तक कभी किसी से नहीं डरे, लेकिन आपकी एक मजाक से वो इतना डर गया। कमाल है यार। उसकी बात सुनकर कनिष्क ने उसके सिर में मारते हुए कहा, गधे, जब तुझे किसी से प्यार होगा तब तुझे पता चलेगा किसी को खोने का डर क्या होता है। तेजस ने अपना सिर सहलाते हुए कहा, "भा- आपके कहने का मतलब है ऋषभ भाई को भाभी से प्यार हो गया है, इसलिए वो भाभी के मजाक से डर गए थे और उसी डर में उन्होंने भाभी को इतना डांट दिया। कनिष्क ने उसके बाल बिगाड़ते हुए कहा, कभी कभी तेरा दिमाग सही काम करता है। तेजस ने अपने बाल
صحیح کرتے ہوئے کہا، یہ میری تعریف تھی یا پھر تانا؟ کنشک نے وارڈ سے باہر جاتے ہوئے کہا، تمہیں جو سمجھنا ہے تم سمجھو۔ اسے جاتے دیکھ کر تیجس نے اوجس سے پوچھا، اوج تم بتاؤ نا، نک برو میری تعریف کر رہے تھے؟ اوجس نے اسے گھورتے ہوئے کہا، تیرے اندر تعریف والی کوئی کوالٹی ہے؟ تیجس نے کہا، مطلب؟ اوجس نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور وہ بھی باہر چلا گیا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ کیا روحانی رشب کو منا پائے گی؟ کیا کرے گا اب رشب؟ اسے جاتے دیکھ کر تیجس ساتوک کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کے کچھ کہنے سے پہلے ہی ساتوک بھی باہر نکل گیا۔ ان سب کو باہر جاتے دیکھ کر تیجس نے خود سے کہا، یہ سب میری بات کا بنا جواب دیے یہاں سے چلے گئے، مجھے کنفیوز یہیں چھوڑ دیا۔ ویسے میں پیدائشی ٹیلنٹڈ ہوں تو یہ مجھے نہیں لگتا انہوں نے مجھے کچھ برا کہا ہوگا۔ یہ سوچتے ہوئے وہ بھی وارڈ سے باہر چلا جاتا ہے۔ سب کے جانے کے بعد روحانی خود کے خیالوں میں کھو جاتی ہے۔ اس کے کانوں میں کنشک کی باتیں گھوم رہی، جب تمہیں بھی کسی سے پیار ہوگا تب اسے کھونے کا ڈر پتا چلے گا۔ روحانی نے خود سے کہا، کیا وہ مجھ سے پیار کرتے ہیں؟ کیا وہ اس لیے ڈر گئے تھے کیونکہ وہ مجھ سے پیار کرتے ہیں؟ روحانی اب خود سے ہی سوال کر رہی تھی۔ وہیں ہاسپٹل کے باہر رشب غصے سے بوکھلایا ہوا تھا۔ اس کا دل زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ روحانی کا مذاق ابھی بھی اس کے اندر کی بے چینی کو بڑھا رہا تھا۔ وہ اپنی بے چینی کو کم کرنے کے لیے پاکٹ سے سگریٹ نکالتا ہے اور اسے ہونٹوں کے بیچ دبا کر لائٹر جلانے لگتا ہے۔ لیکن اس کے ہاتھ اتنے کانپ رہے تھے کہ اس سے لائٹر ہی نہیں جل رہا تھا۔ وہ لگاتار لائٹر جلانے کی کوشش کر رہا تھا لیکن اس سے لائٹر نہیں جلا۔ تبھی کوئی اس کے آگے لائٹر جلاتا ہے اور اس کی سگریٹ کو جلا دیتا ہے۔ رشب نظریں اٹھا کر سامنے دیکھتا ہے تو اس کے سامنے ریحان کھڑا تھا۔ ریحان اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ رشب نے اس سے نظریں ہٹائی اور سگریٹ کا کش لیتے ہوئے سامنے کی طرف دیکھنے لگا۔ ریحان کچھ دیر رشب کو دیکھتا ہے اور پھر کار سے ٹک کر پاکٹ میں ہاتھ ڈال کر سامنے کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، کیا ہوا؟ تم پرنسس کے مذاق کرنے پر اتنا کیوں ڈر گئے؟ اس کی بات سن کر رشب غصے سے سگریٹ کے لمبے لمبے کش بھرنے لگا۔ ریحان نے اسے ترچھی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، تو پیار ہو ہی گیا تمہیں؟ اس کی بات سن کر رشب ایک دم سے اس کی طرف دیکھنے لگتا ہے تو ریحان نے اپنے ہاتھوں کو فولڈ کیا اور رشب کی طرف دیکھنے لگا۔ رشب نے اس سے پوچھا، کیا کہا تم نے؟ پھر اس نے پھیکا سا مسکراتے ہوئے کہا، یہ پیار کیا ہوتا ہے؟ ریحان نے ایک دم سے جواب دیا، ایک روگ ہے۔ رشب نے ناسمجھی میں اسے دیکھنے لگا تو ریحان نے کہا، یس، پیار ایک روگ ہے جسے لگ جاتا ہے اترنے کا نام ہی نہیں لیتا، اور تجھے دیکھ کر لگ رہا ہے تجھے وہ روگ لگ چکا ہے، وہ بھی لاسٹ سٹیج والا، جہاں سے نہ تو بچ کر باہر آ سکتا ہے اور نہ ہی تو اسے خود سے دور کر سکتا ہے۔ اس کی بات سن کر رشب اسے گھورتے ہوئے بولا، کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ اور تم کب سے پیار میں وشواس کرنے لگے؟ ریحان نے سامنے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں نہیں کرتا کسی پر وشواس، لیکن جو حال تیرا ہے، جو درد اور تکلیف تو نے تھوڑی دیر پہلے فیل کی، کسی وقت پر ویسا ہی درد مجھے بھی ہوا تھا، لیکن جانتا ہوں تیرا درد پاک پوتر لویل ہے، لیکن میرا درد ایک فریب تھا۔ یہ کہتے ہوئے ریحان کی آنکھیں غصے سے لال ہو گئی۔ تبھی رشب نے کہا،
کیا تمہیں ابھی بھی اس کی یاد؟ اس کی بات کو بیچ میں کاٹتے ہوئے ریحان نے کہا، نفرت کرتا ہوں میں اس سے، اتنی نفرت کرتا ہوں کہ اگر وہ میرے سامنے آ گئی تو میں اسے سیدھا گولی سے اڑا دوں گا۔ وہ میری یادوں میں یا میری نظروں کے سامنے آنے کے لائق نہیں ہے۔ نہ کہہ کر وہ غصے میں وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اسے جاتے دیکھ کر رشب کچھ سوچنے لگتا ہے۔ ایک ہفتے بعد ایسے دن گزرے کہ ایک ہفتہ کب بیت گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ اس ایک ہفتے میں روحانی ہاسپٹل میں تھی۔ ڈاکٹر نے اسے وہاں رہنے کے لیے کہا تھا کیونکہ اسے بہت چوٹ آئی تھی۔ ویسے چوٹ تو رشب کو بھی کافی لگی تھی، لیکن وہ اپنی چوٹ پر زیادہ دھیان نہیں دیتا تھا۔ اس کا پورا فوکس روحانی پر تھا۔ وہ پورے ایک ہفتے تک روحانی کے ساتھ ہاسپٹل میں ہی رہا، لیکن اس نے پورے ایک ہفتے میں روحانی سے کوئی بات نہیں کی، کیونکہ روحانی نے اس سے جو مذاق کیا تھا اس کے لیے رشب نے ابھی تک روحانی کو معاف نہیں کیا تھا۔ اس پورے ایک ہفتے تک بھلے ہی رشب نے روحانی سے کوئی بات نہ کی ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کرنا۔ کیا ہوگا جب آروہی گھر چھوڑ کر جائے گی؟ کیا ریحان اسے جانے دے گا؟ لیکن اس نے روحانی کا خیال رکھنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی۔ وہ اس کا پورا خیال رکھتا تھا۔ حالانکہ روحانی اس سے بات کرتی تھی اور اس سے معافی بھی مانگتی تھی، لیکن رشب اس کی باتوں کا کوئی جواب نہیں دیتا تھا۔ آج پورے ایک ہفتے بعد روحانی ڈسچارج ہو کر گھر آئی تھی۔ وہ جب کار سے باہر آئی تو اس کی نظر اپنے بڑے سے گھر پر جاتی ہے۔ وہ پورے ایک ہفتے بعد اپنے اس گھر کو دیکھ رہی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے قدم بڑھا کر اندر جانے لگتی ہے۔ رشب اس کے پیچھے تھا۔ جیسے ہی روحانی ڈور پر قدم رکھتی ہے وہ وہیں رک جاتی ہے۔ اسے ڈور پر رکتے دیکھ کر رشب سامنے کی طرف دیکھتا ہے جہاں آروہی ہاتھوں میں پوجا کی تھال لے کر کھڑی تھی۔ یہ دیکھ کر رشب کے ہاتھوں کی مٹھیاں کس جاتی ہیں۔ وہ گھر کے اندر دیکھتا ہے تو گھر کے اندر ساتوک، اوجس، تیجس تھے۔ کنشک اور ریحان ابھی وہاں نہیں تھے۔ رشب سر ٹیڑھا کر کے بڑے ہی عجیب طریقے سے آروہی کے ہاتھ میں پکڑی پوجا کی تھال کو گھورنے لگتا ہے۔ تبھی آروہی پوجا کی تھال لے کر روحانی کے سامنے آئی اور اس کی آرتی کرنے لگی۔ روحانی مسکراتے ہوئے آروہی کو دیکھ رہی تھی۔ آروہی نے اس کی آرتی کی اور اس کے ماتھے پر چھوٹا سا تلک لگایا اور اس کے اوپر کچھ پھول پھینکتے ہوئے بولی، اب اندر آ جاؤ۔ اس کی بات پر روحانی رشب کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ رشب جو اپنی ہی سوچ میں گم تھا، اچانک روحانی کے ہاتھ پکڑنے سے وہ ایک دم سے ہوش میں آتا ہے۔ وہ ایک نظر اپنے ہاتھ کو دیکھتا ہے اور پھر روحانی کو۔ روحانی بھی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ رشب نے کچھ دیر اسے دیکھا اور پھر اس سے نظریں اٹھا کر اس نے جھک کر ایک دم سے روحانی کو اپنی گود میں اٹھا لیا تو روحانی نے جھٹ سے اس کے گلے میں اپنی باہیں ڈال دی۔ پھر رشب نے ایک نظر سب کو دیکھا اور پھر روحانی کو لے کر وہ اپنے روم میں چلا گیا۔ ان کے جانے کے بعد اوجس، تیجس، ساتوک سب لوگ اپنے اپنے روم کی طرف چلے گئے۔ آروہی ابھی بھی وہیں کھڑی تھی۔ تبھی اسے اپنی نیک پر کسی کی گرم سانسیں محسوس ہوتی ہے جس سے وہ ایک دم سے ڈر جاتی ہے۔ وہ ڈرتے ہوئے پیچھے پلٹتی ہے، تبھی اچانک اس کے منہ سے چیخ نکل جاتی ہے اور ڈر کی وجہ سے اس کے ہاتھ سے پوجا کی تھال اچھل کر نیچے گر جاتی ہے، جس سے تھال میں رکھا سندور اوپر سے اڑتا ہوا آروہی کی مانگ میں گر جاتا ہے۔ ریحان جو آروہی کے پیچھے کھڑا تھا، آروہی کے چیخنے سے وہ اسے بنا بھاؤ کے دیکھنے لگتا ہے، لیکن جیسے ہی اس کی نظر آروہی کی مانگ میں لگے
सिंदूर पर जाती है उसकी नजरें गहरी हो जाती है। वहीं आरोही को भी जब इसका एहसास होता है तो वो नजर उठाकर रेहान को देखती है, जो अपनी गहरी नजरों से उसकी मांग को देख रहा था। उसकी नजरों को अपनी मांग पर देखकर आरोही ने अपने सिर पर चुन्नी डाल ली और नजरें झुकाते हुए बोली, सॉरी। रेहान, जिसकी नजरें आरोही की मांग पर थी, उसके चुन्नी डालने से उसकी नजरें उसकी मांग से हटकर उसके चेहरे पर आ जाती है। उसकी झुकी नजरों को देखकर रेहान उसकी तरफ धीरे धीरे कदम बढ़ाने लगता है। उसके कदमों को अपनी तरफ बढ़ते देखकर आरोही अपने कदम पीछे लेने लगती है। रेहान जब ये देखता है तो अचानक रुककर आरोही के हाथ को पकड़कर अपनी तरफ खींच लेता है, जिससे आरोही सिहर जाती है और वो अपनी सहमी नजरों से रेहान को देखते हुए बोली, छोड़िए मुझे, ये आप क्या कर रहे हो? कोई देख लेगा, प्लीज छोड़िए। उसकी बात सुनकर रेहान एकदम से झुककर उसे अपने कंधे पर उठा लेता है, जिससे आरोही डर जाती है और वो रेहान के कंधे पर झटपटाने लगती है। उसके झटपटाने को इग्नोर करके रेहान उसे लेकर सीधा अपने रूम की तरफ जाने लगता है, तो आरोही उसकी पीठ पर मुक्के मारते हुए उसे छोड़ने को कहती है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता है। आगे स्टोरी जानने के लिए हमारे साथ बने रहना। आपको स्टोरी कैसी लग रही है कमेंट करके बताना। अगर कोई स्टोरी से रिलेटेड आपका क्वेश्चन हो तो कमेंट करके बताना, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू।